नमस्कार, आदाब। आपका मेरी अपनी महफिल में एक बार फिर स्वागत है, इस्तकबाल है। जी हाँ, वही महफिल जिसमें मैं आजकल आपको सादत हसन मंटो के अफसाने सुना रहा हूँ। आज मैं फिर आपको एक और अफसाना उनका सुना रहा हूँ जो उनकी मियाँ बीवी नोक-झोंक सीरीज में एक और मुकालमवी अफसाना है, यानी जो डायलॉग्स में लिखा गया है। हस्बैंड वाइफ के बीच की नोक-झोंक है और इसका उन्वान है शलजम। आइए सुनते हैं शलजम। खाना भिजवा दो, मेरा बहुत भूख लग रही है। 3 बज चुके, इस वक्त आपको खाना कहाँ से मिलेगा? 3 बज चुके हैं तो क्या हुआ, खाना तो बहरहाल मिलना ही चाहिए। आखिर मेरा हिस्सा भी तो है इस घर में किसी कदर। किस कदर है? लो, अब तुम हिसाबदार बन गई, जमा तफरीक का सवाल करने लगी मुझसे। अरे जमा तफरीक का सवाल ना करूं तो ये घर कब का उजड़ गया होता। क्या बात है आपकी? लेकिन ये सवाल है कि मुझे खाना मिलेगा भी या नहीं। आप हर रोज 3 बजे आएंगे तो खाना खाक मिलेगा। मैं तो ये समझती हूँ कि अगर आप इस वक्त किसी होटल में जाएं तो वहाँ भी आपको दाल रोटी नहीं मिल सकेगी। मुझे आपका ये वतीरा हरगिज़ पसंद नहीं है। कौन सा वतीरा? यही कि आप 3 बजे तशरीफ़ लाएं, खाना पड़ा झक मारता रहता है, मैं अलग इंतज़ार करती रहती हूँ। मगर जनाब, खुदा मालूम कहाँ गायब रहते हैं। भाई दुनिया में इंसान को कई काम होते हैं। मैं सिर्फ दो दिन ही तो ज़रा देर से आया, ज़रा देर से। हर खाविंद को चाहिए कि वो घर में 12 बजे मौजूद हो ताकि उसे 1 बजे तक खाना मिल जाए। इसके अलावा उसे अपनी बीवी का ताबे फरमान होना चाहिए, और इसलिए तो यही बेहतर है क्यों किसी होटल में जा रहे हैं जहाँ के तमाम नौकर और बहरे उसके ताबे फरमान हो। आपका इरादा तो यही है, जभी तो आप कई दिन से पर तोल रहे हैं। मैं आपसे कहती हूँ अभी चले जाइए और खाना खाए बगैर जाइए, होटल में आपको मिल जाएगा। लेकिन तुमने तो अभी अभी कहा था कि इस वक्त होटल में दाल रोटी भी नहीं मिलेगी। बात करके भूल जाती हो। मेरा दिमाग खराब हो चुका है, बल्कि कर दिया गया है। ये तो सही है, तुम्हारा दिमाग खराब है, लेकिन ये खराबी किसने पैदा की है? आपने। और किसने? जो मेरी जान का रोग बने हुए हैं। मुझे तो रात का चैन नसीब है ना दिन का। दिन का तुम छोड़ो, रात का चैन आपको क्यों नसीब नहीं? बड़े इत्मीनान से सोई रहती हैं, जैसे मुहावरे के मुताबिक घोड़े बेच के सो रहे। अपने घोड़े बेचकर आदमी कैसे सो सकता है? कितना वाहियात मुहावरा है। वाहियात ही सही, लेकिन अभी चंद रोज हुए तुमने एक घोड़ा, उसके साथ तांगा भी बेच डाला था, और उसे तुम रात भर खर्राटे देती रही। मुझे तांगा रखने की क्या जरूरत थी, जबकि आपने मुझे मोटर ले दी थी। और खर्राटे भरने का इल्ज़ाम बिल्कुल गलत है। मोहतरमा, आप जब ख्वाब खरगोश में थी तो आपको कैसे पता चलता कि आप खर्राटे लेती हैं? बखुदा उस रात में बिल्कुल ना सो सका। इसका अव्वल, इसका आखिर झूठ। चलिए, तुम्हारी खातिर ये भी मान लिया। अब खाना दो। खाना नहीं मिलेगा आज, आप किसी होटल में जाइए। और मैं तो ये चाहती हूँ कि आप वहीं बसेरा कर लीजिए। तुम क्या करोगी? मैं मर तो नहीं जाऊंगी आपके बगैर, खुदा ना करे तुम मरो। लेकिन मुझे ये बताओ कि मेरे बगैर तुम्हारा गुजारा कैसे होगा? मैं अपनी मोटर बेच लूंगी, उससे तुम्हें कितना रुपया मिल जाएगा? अरे 6-7 हज़ार तो मिल ही जाएंगे। उन 6-7 हज़ार रुपयों में तुम कितने अरसे तक अपना और अपने बाल बच्चों का पेट पाल सकोगी? मैं आपकी तरह लख लुट और फजूल खर्च नहीं,
آپ دیکھیے کہ میں ان روپوں میں ساری عمر گزار دوں گی، میرے بال بچے اسی طرح پلیں گے جس طرح کہ اب پل رہے ہیں۔ یہ ترکیب مجھے بھی بتا دو۔ مجھے یقین ہے کہ تمہیں کوئی ایسا منتر ہاتھ آ گیا ہے جس سے تم نوٹ دگنے بنا سکتی ہو۔ ہر روز بٹوے سے نوٹ نکالے، ان پر منتر پھونکا اور دگنے ہو گئے۔ اب میرا مذاق اڑاتے ہیں، شرم آنی چاہیے آپ کو۔ چلو ہٹاؤ اس قصے کو، کھانا دو مجھے۔ کھانا آپ کو نہیں ملے گا۔ ارے بھئی آخر کیوں؟ میرا قصور کیا ہے؟ آپ کے قصور اور آپ کی خطائیں اگر میں گنوانا شروع کر دوں تو میری ساری عمر بڑھ جائے گی۔ دیکھو بیگم، اب پانی سر سے گزر چکا ہے۔ اگر تم نے کھانا نہ دیا تو میں اس گھر کو آگ لگا دوں گا۔ غضب خدا کا، میرے پیٹ کا بھوک کے مارے برا حال ہو رہا ہے اور تم واہی تباہی بک رہی ہو۔ مجھے کل اور آج ایک ضروری کام تھا، اس لیے مجھے دیر ہو گئی، اور تم نے مجھ پہ الزام دھر دیا کہ میں ہر روز دیر سے آتا ہوں۔ کھانا دو میرا، ورنہ آپ مجھے ایسی دھونس نہ دیں۔ کھانا نہیں ملے گا آپ کو۔ ارے یہ میرا گھر ہے، جب چاہوں آؤں، جب چاہوں جاؤں۔ تم کون ہوتی مجھ پر ایسی سختیاں کرنے والی؟ میں تم سے کہہ دیتا ہوں کہ تمہارا یہ مزاج تمہارے حق میں اچھا ثابت نہیں ہوگا۔ آپ کا مزاج میرے حق میں تو بہت اچھا ثابت ہوا ہے۔ دن رات کڑ کڑ کے میرا یہ حال ہو گیا ہے، 10 پاؤنڈ وزن بڑھ گیا ہے۔ بس یہی حال ہوا ہے تمہارا، اور تمہاری زود رنج اور چڑچڑی طبیعت کے باعث میں بیمار ہو گیا ہوں۔ کیا بیماری ہے آپ کو؟ تم نے کبھی پوچھا ہے کہ میں اس قدر تھکا تھکا سا کیوں رہتا ہوں؟ کبھی تم نے غور کیا کہ سیڑھیاں چڑھتے وقت میرا سانس کیوں پھول جاتا ہے؟ کبھی تم کو اتنی توفیق ہوئی کہ میرا سر ہی دباتی، جو اکثر درد کے باعث پھٹنے کے قریب ہوتا ہے؟ تم عجیب قسم کی رفیقہ حیات ہو۔ اگر معلوم ہوتا کہ مجھے تم ایسی بیوی ملے گی تو میں نے دوری سے سلام کیا ہوتا، اور مجھے اگر معلوم ہوتا کہ آپ ایسا خاوند میرے پلے باندھ دیا جائے گا تو میں نے وہیں اپنے گھر میں زہر پھانک لیا ہوتا۔ زہر تم اب بھی پھانک سکتی ہو، کہو تو میں ابھی لا دوں، لے آئیے، لیکن پہلے مجھے کھانا کھلوا دو۔ میں کہہ چکی ہوں وہ نہیں ملے گا آپ کو آج، کل سے تو خیر مل ہی جایا کرے گا، اس لیے کہ تم یہاں سے عدم آباد پہنچ جاؤ گی۔ بہرحال بھوکے پیٹ کے ساتھ تمہارے لیے زہر لینے باہر نہیں جا سکتا۔ بہت ممکن ہے موٹر چلاتے چلاتے ہی مجھے غش آ جائے اور میں غفور اللہ ہو جاؤں، اس لیے میں خود ہی کوشش کرتا ہوں۔ آپ کیا کوشش کیجیے گا؟ خان صاحب کو بلاتا ہوں، آپ اسے نہیں بلا سکتے۔ کیوں؟ بس میں نے کہہ جو دیا کہ آپ کو ان معاملوں میں دخل دینے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ حد ہو گئی، میں اپنے گھر میں اپنے خانسامہ کو بھی نہیں بلا سکتا۔ نوکر کہاں ہے؟ جہنم میں۔ اس وقت میں بھی اسی جگہ ہوں، لیکن میں اس کو دیکھ نہیں پاتا۔ ادھر ہٹو ذرا، میں اس کو تلاش کروں، شاید مل جائے۔ اس سے کیا کہنا ہے آپ کو؟ کچھ نہیں، صرف اتنا کہوں گا کہ تم علیحدہ ہو جاؤ، تمہارے بدلے میں اس گھر کی نوکری خود کیا کروں گا۔ آپ کر چکے۔ سلام حضور۔ بیگم صاحب سالن تیار ہے۔ صاحب کھانا ٹیبل پر لگا دوں؟ تم دور دفان ہو جاؤ یہاں سے۔ لیکن بیگم صاحب آپ نے آج صبح لیکن بیگم صاحب آپ نے صبح جب خود باورچی خانے میں شلجم پکائے تو وہ سب کے سب جل گئے، اتنی آنچ تیز تھی۔ اس کے بعد آپ نے آرڈر دیا کہ صاحب دیر سے آئیں گے، اس لیے تم جلدی جلدی کوئی اور سالن تیار کر لو۔ سو میں نے آپ کے حکم کے مطابق 2 گھنٹوں کے اندر 2 سالن تیار کر لیے۔ اب آپ فرمائیے تو میں ٹیبل پر لگا دوں، دونوں انگیٹھیوں پر دھرے ہیں، ایسا نہ ہو کہ آپ کے شلجموں کی طرح جل کے کوئلے ہو جائیں۔ میں جاتا ہوں، آپ جب بھی آرڈر دیں گی بندہ ٹیبل لگا دے گا۔ تو یہ بات تھی۔ کیا بات تھی؟
میں اتنی دیر تک باورچی خانے کی گرمی میں جھلستی رہی، اس کا آپ کو کچھ خیال نہیں. آپ کو شلجم پسند ہے تو میں نے سوچا خود اپنے ہاتھ سے پکاؤں. کتاب ہاتھ میں تھی جس میں ساری ترکیب لکھی ہوئی تھی. کتاب پڑھتے پڑھتے میں سو گئی، اور کمبخت شلجم جل بھن کر کوئلہ ہو گئے. اب اس میں میرا کیا قصور ہے؟ کوئی قصور نہیں. چلیے، میرے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہیں، یہاں تو بڑے بڑے مگرمچھ دوڑ رہے ہیں. ہر بات میں مذاق برطرف. ذرا ادھر آؤ، میں تمہارے شلجم دیکھنا چاہتا ہوں، کہیں وہ بھی کوئلہ نہیں بن گئے؟ کھانا کھانے کے بعد دیکھا جائے گا. یہ تھی آج کی کہانی شلجم.